अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। याक सराय पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। याक सराय एक कमाल सफ़रनामा है जिसमें ताड़ साहब लिखते हैं कि इतने सारे याक देख कर दरकूत जो है पास उसके करीब उन्होंने बहुत सारे याक देखे तो उन्होंने लिखा कि इतने सारे याक देखकर हम भी थोड़े से याक हो गए। याकों के हवाले से जो तज़किरा है याकों का, वो वैसे तो हर सफ़रनामे में जो शुमाल के हवाले से जितने भी सफ़रनामे ताड़ साहब के उनमें हमें मिलता है। याकों से एक मोहब्बत जो है ताड़ साहब की वो भी बहुत ही नुमायाँ है। लेकिन याक सराय तो मतलब उस किताब का उन्वान ही याक सराय है। हमारी गुफ्तगू जो है वो ताड़ साहब से जारी है याक सराय के हवाले से। सोख्तराबाद का जो ग्लेशियर है, आपने लिखा है कि वो शरीफ ग्लेशियर था। सोख्तराबाद की जो चरागाहें थी वो कैसी थी? मैं सोख्तराबाद का सवाल आपसे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपने अपनी किताब में शुरू में बददिली का या एक मायूसी का इज़हार किया कि सोख्तराबाद जब आपने पहली नज़र में देखा, लेकिन फिर उसको एक ख़ास जाविये से जब आपने देखा या किसी और एंगल से या किसी और जहत में देखा तो फिर आपने सोख्तराबाद की तारीफ़ भी बहुत की है। तो सोख्तराबाद के बारे में थोड़ा सा बताइए। नाम तो वैसे बड़ा खूबसूरत है। देखिए, सोख्तराबाद इटसेल्फ वहाँ पे चर्चा रहता था आहद का, जो हमारे गाइड थे। जी जी। और एक तो नाम बड़ा फैसिनेटिंग है सोख्तराबाद। दूसरा, वो चंदे की झोंपड़े, जो उनको झोंपड़े कहते हैं, उनके जो घर है ना वो झोंपड़े होते नहीं है सच, और वो लेंटर वाले भी नहीं होते, मुकामी जो उनका तर्ज़ तामीर होता है पत्थरों से और लकड़ी से, सारा कुछ बड़े कंफर्टेबल होते हैं, अंदर से कालीन बिछे हुए हैं, सारा कुछ। तो सोख्तराबाद दूर से वो लगा कि सोख्तराबाद ही है, जला हुआ है, और हम बड़े मायूस हुए। लेकिन जब वहाँ पहुँचे हैं तो असल में वो एक ऐसा पॉइंट था जी, जो होता है ना विंटेज पॉइंट, कि किसी एक मुकाम से आप मंजर देखते हैं, उनको बनाया होता है कि यहाँ से इसकी बेहतरीन मतलब शक्ल दिखाई देती है किसी भी मंजर की। तो इसी तरह सोख्तराबाद जो था वो इर्द गिर्द जो पामीर माउंटेन्स थे जी, उनका बेहतरीन विंटेज पॉइंट था। वहाँ जाके आप उनको पूरी तरह देखते थे, उनके रंग आपके ऊपर आश्कार होते थे, उनकी हैबत, उनकी बुलंदी और उनका मुख्तलिफ होना। पामीर जो है, कम से कम सोख्तराबाद में जो पामीर है, छोटे पामीर है, बड़े पामीर उसके बियॉन्ड, तो उनकी जो हैत है और रंग जो है वो आम पहाड़ों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। और वहाँ पे जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि वहाँ पे हम एक रात रहे और मैं अकेला भी हुआ, और मैं अक्सर अकेला होता हूँ एक तरफ, और उसमें जो तरह तरह की चीज़ें मुझ पर वारद होती हैं। कभी कुर्रतुल ऐन ताहिरा के शेर वारद हो जाते हैं, कभी स्नो टाइगर्स आने शुरू हो जाते हैं। तो स्नो टाइगर्स की दास्तानें वहाँ बहुत आम थी, तो डिस्कशन भी हुई। तो उन्होंने, लतीफ़ साहब ने यही कहा कि इस तरह हमारे वालिद आए सोवियत यूनियन से इधर, और घोड़ों पे बैठ के आए थे, और इन वादियों में कुछ आगे चले गए, कुछ किधर चले गए, हम यहाँ पे सेटल हो गए। वो सारे देवर फ्रॉम उज़्बेकिस्तान और यहाँ पे सेटल हुए थे, उनमें से कुछ वापस भी गए। और उसमें एक अम्मा जान का किस्सा है कि उनको रोक लिया गया ताशकंद एयरपोर्ट पे शायद, और उनको कहा कि जी आपके पास वीज़ा नहीं है, ये पासपोर्ट का कोई मसला है, तो तैश में आ गई। अच्छा। उनको तो तुम लोग वो हो जिनके जो आबाओ अजदाद थे जिन्होंने रूसियों की मदद की और उनके ग़ुलाम बन के रहे, हमने ग़ुलाम बन के रहना पसंद नहीं किया, हम हिजरत कर गए और हिंदुस्तान चले गए, तब ये हिंदुस्तान था। और मैं उज़्बेक हूँ आबाई। अच्छा, उसके कस्बे का नाम था ओश, जहाँ से ये आए थे। तो वो ओश जाना चाहती थी, उसने कहा मेरे रास्ते से हट जाओ, मैं अपने वतन वापस आई हूँ। तो जाहिर है कि वो बेचारा जो था पासपोर्ट अफसर, वो बिल्कुल हट गया। तो वो बड़ी एक फैसिनेटिंग जगह है कि और ख़ास तौर पे स्नो टाइगर्स की जो मिथ है वहाँ पे मैंने वो भी देखे, जो स्नो टाइगर्स को दबोचने के लिए इन्होंने वो शिकंजे बनाए होते हैं। और उनका ये कहना था जितने भी लोग थे कि हम स्नो टाइगर को कभी मारते नहीं अनटिल अनलेस वो हमारे मवेशियों को, मतलब है कि अगर नुकसान पहुंचाता है और हमारी अपनी जान को ख़तरा होता है। तो उनको शिकायत ही यही थी कि देखें वकार, ये जानवर और इनका एक ख़ास बैलेंस होता है जी, ह्यूमन पॉपुलेशन का और जो एनिमल पॉपुलेशन का। बेसिकली ये जगह सारी एनिमल्स की होती,
You are not supposed to live there. Humans are not supposed to live there. آپ ان کی ٹیریٹری میں جا رہے ہیں نا, وہ اوریجنل تو وہ رہتے ہیں, تو اس کے ساتھ اگر ہم آہنگی سے رہیں گے تو ٹھیک ہے. کچھ لوگوں نے مجھے سنو ٹائیگر کی ایک کھال پیش کی اور انہوں نے کہا کہ یہ ہماری فیملی میں پچھلے 20-30 سال سے, اور جس طرح نگر میں جو ہیں اسرار ہمارے دوست, انہوں نے اپنا پرانا چوغا مجھے پیش کیا تھا کہ یہ سب سے قیمتی چیز ہے ہمارے گھر میں, اسی طرح وہاں بھی سب سے قیمتی چیز وہ سنو ٹائیگر کی کھال. وہ میں لے آیا تو پہلے میں نے اسے اپنے ڈرائنگ روم میں بچھایا, لیکن میں نے گلٹی فیل کیا کہ اتنی گرمی میں یہ اس کو پتہ نہیں فرش جو ہے گرم ہے, تو کھال سنو ٹائیگر کی ہے, یہ کیسا ہوگا اور یہ کہاں آ گیا ہے. پھر میں نے اس کو دیوار پہ لٹکانے کی کوشش کی, لیکن آل دا ٹائم آئی فیلٹ گلٹی, حالانکہ میں نے اسے مارا نہیں تھا. جنہوں نے مجھے گفٹ کیا تھا انہوں نے بھی اسے مارا نہیں تھا. اس طرح کوئی تھریٹ تھا یا کوئی اور پرانی بات تھی, کیونکہ میں اس حق میں ہوں ہی نہیں کہ جانوروں کو مارا جائے. مجھے بڑا ہی عجیب سا لگتا ہے جب میں یہ پرانے گھروں میں جاتا ہوں, اور آج کل بھی رواج ہے کہ مارخور یا مارکو پولو شیپ یا کوئی کسی اور جانور کا جو دھاڑا ہے وہ ڈیکوریشن کے اوپر لگایا, اور آئی فیل ویری انکمفرٹیبل. میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ ہم ان کی ٹیریٹری میں آئے نا جانوروں کی, تو یہ اگر ہمیں مار کے ہمارے ساتھ جو ہے اپنی غاروں میں ٹرافیز کے طور پہ لگا لیں تو ہم کیسا محسوس کریں. چنانچہ فائنلی وہ میرے پاس کہیں میں نے سنبھالی ہوئی اسکن, لیکن اس سے مجھے ایک کہانی جو کریٹ ہوئی, اور اس کا نام تھا ایک سنو ٹائیگر کی سرگزشت. وہ سارا وہی ایکسپیرینس ہے کہ وہ ایک سنو ٹائیگر اترتا ہے اور سردیوں کے زمانے, اور وہ بھوکا ہے, اور ایک لڑکی اس کو تھوڑا سا شہد دیتی ہے کھانے کے, تو وہ ان کا ریلیشن شپ. تو نارتھ نے صرف یہ نہیں ہے کہ میری جو آوارگی کی حص ہے اس کی تشفی کی ہے, بلکہ میری کریٹیوٹی جو ہے اس کو بھی نئے اینگل دیے. اچھا, کینجا بائی جو ہیں یہ ایک ایسا کردار ہے جو مسلسل آپ کی کتاب میں بڑا ایک اہم کردار ہے, لیکن آپ نے ایک جگہ پہ ایک نیچے نوٹ لکھا ہوا ہے کہ کینجا بائی جو ہے ان سے آپ کی ملاقات کے بعد اس کی 3 ماہ بعد شادی ہو گئی, اور پھر وہ ایک چٹان کے اوپر مردہ پایا گیا. تو یہ کیا واقعہ تھا سر؟ کینجا بائی کا کیریکٹر میں نے پورا اس میں ڈپکٹ کیا ہے. جی, یہ انہی کا بیٹا تھا عبد الواحد کا, شاید 3 بھائی تھے, اور ان میں سے کینجا بائی شکاری تھا. اس کے بعد ایک گن بھی تھی کو پرانی, اور سوائے اس کے کہ بھئی وہ فیملی کو پرووائڈ کرتا تھا. ایک تو ہوتا ہے نا کہ جو بریڈ روٹی لاتا ہے گھر والوں کے لیے, خوراک, تو کینجا بھائی اپنے گھر والوں کے لیے شکار کر کے لاتا, اور اس کی بالکل منگول آنکھیں تھی, اردو وغیرہ اسے بالکل انگریزی کوئی نہیں آتی تھی, وہ اپنی کو زبان بولتا تھا. اچھا, اور بڑا انٹرسٹنگ کیریکٹر تھا. اس کے ساتھ میں نے وعدہ کیا کہ میں پھر واپس آؤں گا وغیرہ وغیرہ, اور اس کی چند ایک تصویریں بہت اچھی تھی. اس کی ڈیتھ کا مجھے تب پتہ چلا جس اس کے ایک رشتہ دار نے مجھے خط لکھا کہ آپ کے پاس کینجا بھائی کی تصویریں ہوں گی. تو اس طرح اس کی ڈیتھ ہو گئی. بعد میں ڈیٹیل کا پتہ چلا, پھر گلگت سے بھی لوگ گئے, تو یہ ہوا کہ کسی چٹان پہ وہ پھلانگا ہے یا گیا ہے, تو وہاں سے گرا ہے اور ہی ڈائیڈ. اور وہ جس طرح کہتے تھے نا کہ بھئی ایک سیاح اپنا جو ملاح تھا, اس کو کسی نے کہا کہ بھئی آپ عجیب و غریب آدمی ہیں, آپ وہاں پہ ڈوب جاتے ہیں, ملاح سارے وہ شپ ڈوب جاتے ہیں, آپ کہاں مرے, دادا کہاں مرا تھا, اس نے سمندر پہ پھلاں. تو اس نے کہا تمہارا دادا کہاں مرا, اس نے کہا زمین پہ. تو انہوں نے کہا زمین کیوں نہیں چھوڑ دیتے, آپ بھی زمین پہ مر جاتے ہیں. تو اسی طرح جو پہاڑوں کے رہنے والے, انہوں نے پہاڑوں میں ہی مرنا ہوتا. ان کی ڈیتھ جو ہے ایکسیڈنٹل جو ہوگی, ہم بسوں میں مر جاتے ہیں, ویگنوں میں مر جاتے ہیں, تو وہاں پہ فنا تو آنی. تو کینجا بھائی ڈائٹ. آپ نے کہا کہ وادی سوئنج میں مجھے دیوسائی کی جھلک نظر آئی. آپ نے کہا کہ وادی سوئنج جو ہے وہ مجھے ایسے لگا جیسے دیوسائی کی بڑی بہن ہے. تو یہ بڑی بہن کیسی تھی, یعنی کیا یہ واقعی دیوسائی سے ملتا جلتا علاقہ ہے؟
دیوسائی جو ہے ایکچولی ہائٹ کے حوالے سے یہ ہے سوئنج جی، ادروائز دیوسائی کی اپنی ایک چام ہے، جو اس کا فلیٹنس، جو اس کے بادل ہیں، جو اس کے ریچ ہیں، جو اس کا ماموٹ ہے، لیکن یہ اس طرح کی، کیونکہ یہاں بھی پھول بہت کھلتے ہیں، اور بیسیکلی جو مارموٹ جو بڑے یہ لچے جانور ہوتے ہیں، بدماش رہتے ہیں، سیٹیاں بجاتے ہیں، خاص طور پہ آئی شو یو کہ اگر خواتین جا رہی ہیں تو ان کو زیادہ سیٹیاں مارتے ہیں. سم تھنگ مطلب انٹرسٹ نہیں کرنا ہے ان مارموٹس کو، بڑے خرگوش ہوتے. تو کہا کرتے تھے نا کہ پرانے ایک سفرنامے میں کہیں پہ آیا ہے کہ وہی یہ دیوسائی کے بارے میں کہ اس نے کہا کہ وہاں بڑی بڑی چیونٹیاں ہیں جی، جو نیچے سے یہ کچھ 200-300 سال پہلے کا کوئی حوالہ ہے، جو نیچے زمین میں سونے کی ہیں وہ ڈلیاں ہیں، جو چیونٹیاں ہیں وہ نیچے سے نکال کے باہر لاتی ہیں. تو وہ مارموٹس کے بارے میں لکھا ہوا تھا. تو عین ممکن ہے کہ کسی زمانے میں وہاں پہ سونا ہو، کیونکہ یہ جو ہے دیوسائی وہاں پہ آثار ہیں باقاعدہ رہائش کے اور سارا کچھ. تو سوئنج بھی مطلب ہے کہ کیونکہ وہاں بھی مارموٹ بہت ہے تو وہ اسی طرح لگتی ہے، دیوسائی کی طرح. ناظرین، یاک سرائے پر آپ نے گفتگو سنی ڈاکٹر صاحب کی. یاک سرائے جو ہے وہ ایک کمال اور بڑا ہی خوبصورت سفرنامہ ہے، اس کو ضرور پڑھیے گا. اور یاک سرائے پر ہماری جو گفتگو کا سلسلہ ہے وہ ڈاکٹر صاحب سے جاری ہے. اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیے نکلے تیری تلاش.